اسے مانتی ہے دنیا, اسے ڈھونڈتی ہے منزل, رہے عشق مصطفیٰ پہ جو غلام چل رہا ہے. آپ کو داتا دربار سے مدینے کی ٹکٹ ملی تھی, وہ کیا واقعہ تھا؟ حج کا موسم بہار قریب آ رہا تھا اور میرے پاس حاضری مدینہ کے اسباب نہیں تھے. ان دنوں میں نے 12 ماہ مرکز الاولیاء کو دیے تھے اور وہاں سے پھر پنجاب میں سفر کرتا رہتا تھا. باب المدینہ بھی ماہانہ حاضری ہوتی تھی تو سفر مدینہ مجھے کرنا تھا. تو پھر میں نے ایک منقبت داتا صاحب قبلہ حضور کی تحریر کی جس کا مطلع یہ تھا, ہو مدینے کا ٹکٹ مجھ کو عطا داتا پیا, ہو مدینے کا ٹکٹ مجھ کو عطا داتا پیا, آپ کو خواجہ پیا کا واسطہ داتا پیا. خیر کرم ہو گیا اور کسی نے مجھے پیشکش کی سفر حج کے لیے, خرچہ دیا میرے کو اور الحمدللہ مدینہ کی حاضری میں ہو گئی. پچھلے دنوں ایک میل آئی تھی کہ آپ نے اپنے اسی سلسلے میں کہ میرے پاس اتنے پیسے بچتے ہی نہیں ہیں, میں اتنا روکتا ہی نہیں ہوں, سال پورا ہوتا ہی نہیں کہ مجھے زکوٰۃ فرض ہو, اس طرح کی چیزیں آپ نے بیان کی تھی. تو آپ کا ایک سلسلہ کہیں کسی نے دیکھا ہوگا, میل آئی کہ جب ایک سال تک پیسہ بچایا نہیں ہے, حضرت پر زکوٰۃ فرض ہوئی نہیں ہے, تو اور اتنے حج اور عمرے کا واقعہ تو حضرت کے سنتے ہیں, تو حضرت کے پاس پیسہ آتا کہاں سے؟ جب بلایا آقا نے خود ہی انتظام ہو گئے. اس سے وہ کیا سمجھے گا؟ اللہ تبارک و تعالی اسباب کا خالق ہے. اس سے بے شمار لوگ ہوتے ہیں کہ جو کافی دولت جمع کر لیتے ہیں لیکن وہ مدینہ شریف کی حاضری سے محروم رہتے ہیں. وہ کئی ایسے غریب مسکین ہوتے ہیں, وہ ہر سال مدینہ پہنچتے ہیں. کسی نے کہا ہے, کہاں کا منصب کہاں کی دولت, قسم خدا کی یہ ہے حقیقت, جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں. تو میں سوال کرنے سے تو ظاہر ہے کہ بچتا ہی ہوں. وہ عام طور پر ایسا ہوتا تھا کہ کوئی نہ کوئی مجھے پیسے دے دیتا تھا, بلکہ ایسا بھی ہوا ہے کہ ایک عیسائی بھائی نے کہا تھا کہ ہر سال میں آپ کو خرچہ دیا کروں گا, اور ان سے بھی میں نے ہر سال نہیں لیا, ایک ہی بار لیا. اور مجھے مختلف جگہوں سے آفریں آتی رہیں, اب بھی آتی ہیں. تو الحمدللہ یہ سب کرم کی بات ہے. یہاں وہ شعر پڑھا جا سکتا ہے نا, کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. کسی کا احسان کیوں اٹھائیں, کسی کو حالات کیوں بتائیں, تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے, تمہارے در سے ہی لو. کیا بات ہے مدینے. تو سرکار بلاتے رہے, جاتے رہے, حاضری ہوتی رہی. سرکار بلاتے ہیں, سرکار کھلاتے ہیں, سلطان و گدا سب کو سرکار کی بات ہے. اسے مانتی ہے دنیا, اسے ڈھونڈتی ہے منزل, رہے عشق مصطفیٰ پہ جو غلام چل رہا.